السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدارس پر بری نظریں جمانا چھوڑ دے اٹ جا ہمارے صبر کو اب آزمانا چھوڑ دے اٹ جا مدارس پر بری نظریں جمانا چھوڑ دے اٹ جا ہمارے صبر کو اب آزمانا چھوڑ
نظرے جمالا چھوڑ دے رٹ جا ہمارے صبر کو اب آ زمانہ چھوڑ دے رٹ جا مدارس نے چاہے حق زمانے میں جلایا ہے ہر ایک ٹوٹے ہوئے دل کو یا یہ دیوار محبت کی گرانا چھوڑ دے اٹلا مدارس پر بری نظریں جمانا چھوڑ دے اٹلا ہمارے صبر کو اب وا زمانہ چھوڑ دے اٹلا ہمیں ان حرکتوں سے اب ستانا چھوڑ دے اٹلا مدارس پر بری نظریں جمانا چھوڑ دے اٹلا ہمارے صبر کو اب آ زمانہ چھوڑ دے اٹلا سدھر جا رے ظالم تو بدل لے اپنی ستم گریوں ستا کر دے نگاوت قید قدرت کو سدھر جا اور ظالم تو بدل لے اپنی نیت کو ستم گریوں ستا کر دے نگاوت قید قدرت کو خدا پاک ناصر ہے ڈرانا چھوڑ دے مدارس پر بری نظریں جمانا چھوڑ دے اٹ جا ہمارے صبر کو اب آ زمانہ چھوڑ دے اٹ جا مدارس پر بری نظریں جمانا چھوڑ دے اٹ جا ہمارے صبر کو اب آ زمانہ چھوڑ دے اٹ جا السلام علیکم جزاک اللہ اب آپ کے سامنے تین ایسے طلبا کو پیش کریں گے جنہوں نے اس سال قرآن کی تحفیظ مکمل کر لی ہے اور وہ تینوں میں پہلا ہے محمد عاطف بن عبداللہ السلفی منی رام پور پاکوڑ جھارکھنڈ دوسرا تنویر عالم قاضی الاسلام لکھی نارائن پور پاکوڑ جھارکھنڈ اور شعیب الرحمن انفر شیخ منی رام پور پاکوڑ جھارکھنڈ تو میں سب سے پہلے عزیزم محمد عاطف بن عبداللہ السلفی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور بالکل مختصر اپنی تلاوت لوگوں کو سنائیں محمد عاطف بن عبداللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة جزاك الله بارك الله. اب تیسرے طالب علم شعیب الرحمن انفر شعیب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنی تلاوت پیش کریں. جائے گا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سجارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. السلام عليكم. جزاک اللہ بارک اللہ. اب اس کے بعد خطبہ استقبالیہ کے لیے عزت معاب فضیلت الشیخ جناب آصف اقبال المدنی حفظہ اللہ وتولیٰ ناظم عمومی مدرسہ محمدیہ عربیہ دہلی باڑہ ہگلی کو بڑے ادب و احترام کے ساتھ دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا خطبہ استقبالیہ پیش فرمائیں. شیخ آصف اقبال المدنی حفظہ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قابل صدر احترام صدر إجلاس فضيلة الشيخ محمد يونس المدني حفظه الله وتولاه، مهمان خصوصي جناب فضيلة الشيخ عبد الكبير المدني حفظه الله وتولاه، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے اور اس مجلس میں موجود تمام مؤخر علماء کرام اور کلکتہ اور اس کے مضافات سے اور دور دراز علاقوں سے آئے ہوئے ہمارے مہمانان گرامی اور امت کی ماؤں اور بہنوں، اللہ رب العالمین کا ہم تمام لوگوں پر بہت بڑا احسان ہے اور ہم اس کی حمد اور اس کی تعریف بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ بابرکت باسعادت اور خیر و برکت اور اس کی رحمتوں سے بھری ہوئی مجلس ہمیں نصیب ہوئی ہے اور یہ اجتماع اللہ رب العالمین کی محض اس کی توفیق اور اس کے فضل اور اس کی مہربانی سے یہ اجتماع ہمیں نصیب ہوا ہے. مدرسے کا پروگرام الحمدللہ سالانہ ہوا کرتا ہے لیکن ادھر کورونا کی وجہ سے ہم لوگ مسلسل پروگرام نہیں کر پا رہے تھے، لیکن اللہ رب العالمین کا ہمارے اوپر بہت بڑا کرم اور احسان ہوا کہ اس سال الحمدللہ اس شکل میں پروگرام کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں جو مدرسے کا یہ سالانہ پروگرام ہے، اور ہم اللہ رب العالمین کے اس پروگرام کے انعقاد پر بہت زیادہ ہم حمد اور اس کی تعریف بیان کرتے ہیں اور اس کے بے حد شکر گزار ہیں، اس کے ممنون ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ موقع نصیب فرمایا کہ اس طرح کا اجتماع اور اس طرح کی بابرکت مجلس کا میں حاضر ہونے کا ہم لوگوں کو شرف حاصل ہوا. ساتھ ہی ساتھ ہم جامعہ سلفیہ بنارس، مرکزی دارالعلوم جامعہ سلفیہ بنارس جو جس کی یہ شاخ ہے یہ مدرسہ محمدیہ عربیہ،
یہ جامعہ سلفیہ کی ایک شاخ ہے، ایفیلیٹڈ ہے یہ مدرسہ جامعہ سلفیہ بنارس سے۔ اس طرح کے کتنے ادارے ہیں ہندوستان کے اندر جو الحمدللہ جامعہ سلفیہ سے انہوں نے اپنا تعلیمی الحاق کرایا، اس کے نتیجے میں الحمدللہ قرآن و حدیث اور دیگر اس سے متعلق علوم کو آگے بڑھانے میں جامعہ سلفیہ مرکزی دارالعلوم کا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے، اور ان کی عظیم خدمت کو ہم سراہتے ہیں اور اس پر ہم بے حد شکر گزار ہیں جامعہ سلفیہ کے تمام منتظمین کا، وہاں کے سیکریٹری اور وہاں کے تمام عہدیداران، وہاں کے تمام اساتذہ، تمام مشائخ اور تمام ان لوگوں کا جو وہاں سے متعلق اور جڑے ہوئے ہیں، جن کا دام دل میں قدم سخنے ہر اعتبار سے ہمارے طالب علموں کے لیے اور ہمارے مدرسہ کے لیے جن کا تعاون برابر رہا ہے۔ اور امید کرتے ہیں اللہ رب العالمین سے بھروسہ کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں یہ تعاون انشاءاللہ اور یہ رابطہ انشاءاللہ اور مضبوط اور گہرا ہوگا، اور اللہ رب العالمین اس رابطے کے اندر برکت اور خیر عطا فرمائے۔ ساتھ ہی ساتھ کل میں جامعہ سلفیہ بنارس سے آئے ہوئے ہمارے دو استاد گرامی جو میرے استاذ بھی ہیں الحمدللہ، جن سے میں نے سبق حاصل کیا ہے، جن سے میں نے تعلیم حاصل کی ہے، اور نہ جانے کتنے طلبہ کے یہ اساتذہ ہیں، یعنی استاد الاساتذہ و شیخ المشائخ ہیں، جن کی تشریف آوری سے ہمارا ہم لوگ تمام تیلمی پاڑا والوں کے لیے، پورے کلکتہ والوں کے لیے یہ بڑے سر افتخار کی بات ہے، اور یہ باعث خیر و برکت ہے کہ ہم کے ان جیسے علماء کرام کے ساتھ آج اس مجلس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، ہم اپنے مہمانان گرامی دونوں شیخین اور ان کے ہم بہت شکر گزار ہیں کہ یہ ہماری دعوت پر یہ لوگ لبیک کہے ہیں اور وہ لوگ وہاں سے تشریف لائے ہیں۔ اس کے ساتھ جتنے بھی یہاں پر علماء کرام موجود ہیں، چاہے وہ کلکتہ کے ہوں، چاہے وہ مضافات کے ہوں، چاہے وہ کہیں کے بھی ہوں، سارے علماء کرام، سارے حفاظ کرام کہ ہم بے حد شکر گزار ہیں کہ وہ ہمارے اس مجلس میں جو تشجیعی مجلس ہے طلبہ کی ہمت افزائی کے لیے، اور یہاں کے جو اراکین اور ذمہ داران جو معمولی خدمت اسلام کے لیے پیش کر رہے ہیں، ان کی ہمت افزائی کے لیے یہ علماء کرام اور یہ حفاظ کرام تشریف لائے ہیں، جس پر ہم اپنے علماء کے اور اپنے مشائخ کے ہم بے حد شکر گزار ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جتنے بھی ہمارے مہمان ہیں، چاہے وہ مرد حضرات ہوں، چاہے وہ خواتین حضرات ہوں، چاہے وہ ہماری مائیں اور بہنیں ہوں، سبوں کے تعاون سے اللہ کی مہربانی کے بعد ہم لوگ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ اس پروگرام کو ہم لوگ منعقد کر سکیں یا مدرسے کے بعض امور میں ہم آگے بڑھ سکیں۔ اللہ کی مدد کے بعد، اللہ کے فضل کے بعد، آپ جیسے اہل خیر آزاد، آپ جیسے مہمانوں کا ہمارا ساتھ بھرپور تعاون ہے کہ جس کے نتیجے میں الحمدللہ اس دینی کام کو ہم لوگ لے کر کے آگے بڑھ رہے ہیں، اس پر ہم آپ کے بے حد شکر گزار ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اپنی تقصیر اور اپنی کوتاہیوں پر ہم معذرت خواہ ہیں، اگر ہماری جانب سے، ہمارے اراکین کی جانب سے کسی بھی طرح کی آپ کی شان میں کوئی تقصیر ہو جائے، کوئی کوتاہی ہو جائے، تو اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں، اس لیے کہ کما حق ہو ہمارے ایک کی ضیافت یا ہر ایک کا ادب و احترام ہم نہیں کر پائیں گے، یہ ہمارے لیے بہت مشکل بات ہے، لیکن جو کچھ بھی ہم پیش کیے ہیں یا کر رہے ہیں اس پر ہم اللہ رب العالمین کے شکر گزار ہیں، اور آپ کے بھی ہم بے حد شکر گزار ہیں کہ آپ لوگ اسی طرح تشریف لائیں۔ اسی طریقے سے اپنی ماں اور بہنوں کے بھی ہم بے حد شکر گزار ہیں، اس لیے کہ دین کو آگے بڑھانے میں اور کلمۃ اللہ کے بلند کرنے میں اور تعلیمی اور دعوتی مرحلے کو آگے بڑھانے میں جہاں مردوں کا ہاتھ ہے، وہاں خواتین اس میں کسی بھی طرح سے پیچھے نہیں ہیں۔ تو ہماری ماؤں کا، ہماری بہنوں کا، چاہے وہ تیلی پاڑا کی رہنے والی ہوں، چاہے وہ کلکتہ کی رہنے والی ہوں، چاہے مضافات کی رہنے والی ہوں، ان بہنوں کا بھی اس مدرسے کو آگے بڑھانے میں بہت بڑا ہاتھ ہے، اور جس طریقے سے اللہ رب العالمین ہماری نیکیوں کو قبول فرما کر کے اپنی اعلیٰ ترین جنت میں، جنت الفردوس میں اللہ ہمیں جگہ عطا فرمائے گا، وہاں ہماری بہنوں کے لیے بھی اللہ نے جنت میں جگہیں بنائی ہے۔ اس لیے دین کے معاملے میں جس طریقے سے مرد حضرات آگے ہیں، اسی طریقے سے خواتین حضرات کو بھی اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی کے حصول کے لیے جو بھی ممکن تعاون ہو سکے ان میں ان کو پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ اسی طریقے سے میں بھدریشور میونسپلٹی کے چیئرمین اور اس کے نائب چیئرمین اور جتنے بھی میونسپلٹی کے ممبران ہیں، میں ان کا بھی میں شکر گزار ہوں
پوری جمعیت ان کا شکر گزار ہے کہ امن و سلامتی کو بحال کرنے میں یہ ہم یہ میونسپلٹی یا حکومت کے یہ ادارے ہمارا تعاون کرتے ہیں، ہمارا ساتھ دیتے ہیں، جس پر ہم ان کے بے حد ممنون و مشکور ہیں۔ اس کے علاوہ ہم پولیس ڈپارٹمنٹ کے بھی بہت زیادہ ممنون و مشکور ہیں کہ جن کے تعاون اور جن کی مدد سے الحمدللہ اس طرح کے کام کو مسلمان اس طرح کے کاموں کو انجام دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے میرے بھائیوں، میں بہت تقریر کرنے کے لیے میں کھڑا نہیں ہوا ہوں، مختصر سی بات کرنے کے لیے میں یہاں کھڑا ہوا ہوں، اور ہمارے درمیان ہمارے اساتذہ موجود ہیں جنہوں نے مدرسے کی جو تقریریں تھیں یا جو کچھ پروگرام تھا اس کا انہوں نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا ہے، اور انشاءاللہ اپنی چند باتیں وہ حضرات رکھیں گے۔ میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ کون انسان ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ کون سا انسان ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مرحلوں میں اس کا مختلف جواب دیا ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، احب الناس الی اللہ انفعہم للناس، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع بخش ثابت ہوں، جو لوگوں کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچائیں۔ اور میرے بھائیو، آپ حضرات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہم السلام سے بہتر شخصیات اس دنیا میں نہ آئی ہے اور نہ آئے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہم السلام کو جو وظیفہ دیا تھا، جو عمل دیا تھا، جو ذمہ داری دی تھی، وہ دعوت و تبلیغ اور تعلیم کی دعوت تھی، جس کے ذریعہ دنیا کے اندر امن و امان قائم ہوا اور دنیا کے لوگوں نے اللہ کے حقوق کے ساتھ بندوں کے حقوق کو پہچان۔ تو یہ بہت بڑا کام ہے، بہت نفع بخش کام ہے۔ آپ کا یہ ادارہ یہ الحمدللہ بہت دنوں سے چل رہا ہے اور اللہ کی توفیق سے چل رہا ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ کچھ چیزیں اس ادارے کے تعلق سے مختصر طور پر آپ کے سامنے میں رکھ دوں۔ پہلی چیز یہ ہے کہ ہمارے یہاں اسٹاف و ملازمین کی کل تعداد 20 ہے، اسٹاف و ملازمین کی کل تعداد 20 ہے، اور مکتب کے طلبہ کی تعداد 50، مکتب میں جو بچے باہر سے مقامی طلبہ جو آتے ہیں پڑھنے کے لیے ان کی تعداد 50 ہے، اور جو طلبہ ہاسٹل میں رہتے ہیں، بورڈنگ میں رہتے ہیں، ان کی تعداد 150 ہے، 150۔ اور یہ کہنا چاہتا ہوں میں کہ اپنے دین کے لیے ہم تو نماز روزہ الحمدللہ اپنے لیے ہم کرتے ہیں، لیکن ہمیں کوئی ایسا بھی کام کرنا چاہیے، ایسا بھی عمل کرنا چاہیے جو ہمارے اس دنیا میں بھی کام آئے اور مرنے کے بعد بھی ہمیں اس کا اجر اور اس کا ثواب ملتا رہے۔ اور میرے بھائی، ان چیزوں میں سے، ان اعمال میں سے ایک عمل علم کے ذریعہ لوگوں کو فائدہ پہنچانا ہے، لوگوں کو کے لیے بھلائی کا ذریعہ بننا ہے، دعوت و تبلیغ کا انتظام کرنا ہے، مدارس و مساجد کی کفالت کرنا ہے۔ ان کے ذریعہ انشاءاللہ ہم تو دنیا سے چلے جائیں گے، لیکن جب تک یہ مدرسہ رہے گا، جب تک یہ مسجدیں رہے گی، جب تک علماء رہیں گے، جب تک حفاظ کرام رہیں گے، جب تک دعات اور مبلغین اس دنیا کے اندر اپنی دعوت و تعلیم کے ذریعہ لوگوں کو جہالت و گمراہی سے نکال کر کے روشنی پر، کتاب و سنت کے روشن شاہراہ پہ کھڑا کرتے رہیں گے، انشاءاللہ آپ کو اس کا اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ تو میرے بھائیوں، مدرسے کے اندر جو بہت ساری ضروریات ہیں، ان ضرورتوں میں سے ایک بڑی ضرورت یہ ہے کہ ہمارے مدرسے کے پاس رہائش کی بہت کمی ہے۔ ابھی 150 طلبہ کی رہائش ابھی مدرسے کے اندر ہے، لیکن ان بچوں کی بھی ہم رہائش کا انتظام صحیح طریقے سے نہیں کر پاتے ہیں، مکمل رہائش گاہ ان کے لیے نہیں ہے۔ مسجد کے اوپری حصے پر، تیسری منزل پر یا دوسری منزل پر طلبہ رہتے ہیں، اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مسجدیں تو الحمدللہ نماز کے لیے بنائی گئی ہے اور جمعہ وغیرہ میں نمازیوں کی ضرورت بھی پڑتی ہے، جگہ نہ ہونے کی وجہ سے ہم بورڈنگ میں ان طلبہ کو نہیں رکھ پاتے ہیں، تو مسجدوں میں فی الحال جگہ دی گئی ہے۔ اور ہمارے یہاں ماشاءاللہ مدرسہ ہے، اور مدرسے میں خواتین کے لیے، بہنوں کے لیے سلائی اور کڑھائی کا بھی انتظام کیا جاتا ہے، لیکن بچوں کی کثرت تعداد کو لے کر کے ہمیں اس شعبے کو دوسری جگہ منتقل کرنا پڑا۔ تو ہمارے پاس جو بہت اہم ضرورت اب یہ ہے کہ کسی یعنی اللہ رب العالمین کی توفیق ہو جائے اور اللہ کی مہربانی ہو جائے اور انشاءاللہ آپ لوگوں کا تعاون ہو جائے، تو ہم لوگ بچوں کے طلبہ کے لیے ہم لوگ ہاسٹل کا، یا اسی طریقے سے ہمارے پاس کلاس روم نہیں ہے، باضابطہ کلاس روم نہیں ہے،
پڑھائی مسجد میں ہوتی ہے، آپ جانتے ہیں کہ مدرسے میں اور اسکول میں پڑھانے کا ایک نظم و ضبط ہوتا ہے، اگر اس ضبط کو ہم ملحوظ خاطر نہ رکھیں تو میرے بھائیوں پڑھائی اس طریقے سے نہیں ہو پائے گی۔ تو کلاس روم یا اسی طریقے سے طلبہ کی رہائش کے لیے ہمیں تعمیر کی ایک سخت ضرورت ہے۔ ہمارے پاس الحمدللہ مسجد کی ایک جگہ ہے، یہ 1100 اسکوائر فٹ کی جگہ ہے، اس کا یعنی جی پلس ٹو بنانے کا الحمدللہ ہم لوگوں نے ارادہ کیا ہے اللہ کی توفیق سے، کہ اگر اللہ کی توفیق ہو گئی اور آپ حضرات کا تعاون ہو گیا تو انشاءاللہ آج ہی سے ہم لوگ اس سلسلے میں تعاون آپ لوگوں سے طلب کریں گے کہ جس سے جتنا ممکن ہو سکے اس مدرسے کو آگے بڑھانے میں اور اس جگہ کی تعمیر میں آپ لوگ اپنا قیمتی تعاون پیش کریں۔ تقریباً 50 لاکھ روپیہ کا تخمینہ ہے، جی پلس ٹو بنانے کا ارادہ ہے، 1100 اسکوائر فٹ نیچے کی جگہ ملے گی، جی پلس ٹو یعنی 3300 اسکوائر فٹ انشاءاللہ ہمارے پاس ہو جائے گی یہ جگہ، تو بہت سارے امور میں اور کاموں میں انشاءاللہ ہم ان سے مدد دے سکتے ہیں۔ اور ایک بات میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ایک طالب علم کی کفالت، ہم تو اپنے بچوں کو شاید نہیں پڑھا پا رہے ہیں، لیکن اگر آپ کسی طالب علم کی کفالت کریں گے تو انشاءاللہ یہ طالب علم یعنی جب تک اپنے علم کے ذریعہ عمل کرے گا یا دوسروں کو فائدہ پہنچائے گا اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ تو ایک طالب علم کی کفالت بھی ہم کر سکتے ہیں، جو مہینہ 2000 روپیہ ایک طالب علم کی کفالت پر آتا ہے، یعنی سالانہ 24000 روپیہ ایک بچے پر ایک بچے کی کفالت پر آتا ہے۔ اس کے علاوہ اساتذہ اور معلمین کی تنخواہوں کا بہت بڑا مسئلہ رہتا ہے، ہم میں الحمدللہ بہت سارے اہل خیر حضرات موجود ہیں، اگر ایک کوئی صاحب خیر اگر کسی ایک استاد کی کفالت دے دے، کم از کم ایک استاد کی یا ایک شخص کی تنخواہ 15000 روپیہ ماہانہ ہونی چاہیے۔ اس طرح سے چھوٹے موٹے تعاون کے ذریعہ مدرسے کے بہت سارے خیری کاموں میں اور رفاہی کاموں میں حصہ لے کر کے اللہ رب العالمین کے ہاں ہم اجر عظیم کے مستحق ہو سکتے ہیں۔ امید کہ ہماری یہ باتیں اللہ رب العالمین قبول فرما لے اور ہمارے جو نیک ارادے ہیں اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں میں خلوص پیدا فرما دے، اللہ تعالیٰ اس کام کو خیر و برکت کے ساتھ اور اچھائی کے ساتھ اور دل جمعی کے ساتھ اور اتحاد و اتفاق کے ساتھ اور دلوں کو جوڑ کر کے اللہ تعالیٰ ہم تمام بھائیوں سے اور بہنوں سے اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام لے لے۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے ایمان والو اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد فرمائے گا اور تمہارے قدموں کو اللہ تعالیٰ جمع دے گا۔ میں آخر میں اپنے تمام مہمانوں کا، علماء کرام کا، اپنے اساتذہ کا، اپنے موظفین کا اور خاص جتنے بھی ہمارے شباب اور جوان جنہوں نے الحمدللہ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں ہمارا تعاون کیا ہے، تمام لوگوں کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنی تقصیر اور اپنی کوتاہیوں پر آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ حسن الجزا۔ ناظم اعلیٰ مدرسہ محمدیہ عربیہ آپ کے سامنے اپنی طبیعت کی ناسازگاری کے باوجود بھی خطبہ استقبالیہ بڑے ہی جامع انداز میں پیش کر رہے تھے، ایک طرف اپنے منصوبوں اور مجبوریوں کا ذکر فرما رہے تھے اور دوسری طرف تمام آئے ہوئے مہمانان نے گرامی کا شکریہ ادا کر رہے تھے جو اپنی تمام مصیبتوں اور تکلیفوں کے باوجود بھی یہاں پر تشریف لائے۔ ہم ناظم اعلیٰ شیخ آصف اقبال المدنی حفظہ اللہ کے لیے دل کے گہرائیوں سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جلد انہیں شفائے کلی اور شفائے عاجل عطا فرمائے۔ رب الناس اذهب الباس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما۔ اب ان کے بعد میں، چونکہ بنگال کے مضافات سے بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں اور بہت سارے بھائی ہمارے ایسے بھی ہیں جو اردو زبان کو اچھی طرح سے نہیں سمجھ پاتے ہیں، اب ان کے لیے میں مدرسہ ہی کے استاد فضیلت الشیخ مولانا اصغر علی السلفی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں
اور ہمارے بنگلہ زبان والے بھائی جو آئے ہوئے ہیں ان کے درمیان اپنی باتوں کو پیش فرمائیں. میری جو مدد اور تمام بھائیوں سے میری پرزور اپیل ہے کہ تعمیری تعاون جو لوگ بھی کرنا چاہتے ہیں یا مدرسے کا جو تعاون ہو رہا ہے وہ پیش کرنا چاہتے ہیں سامنے صحن میں بیٹھے ہوئے ہیں لوگ, آپ ان کے درمیان جائیں اور اپنا تعاون پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. اخرجه البخاري. শ্রদ্ধেয় সভাপতি মহাশয়, ওলামায়ে কিরাম, সম্মানিত শ্রোতা মণ্ডলী সকল এবং ছাত্রবৃন্দ, সর্বপ্রথমে আমি আল্লাহ রাব্বুল আলামিনের কৃতজ্ঞতা ও প্রশংসা করতে চাই যিনার তৌফিকে আজকে আমরা এই সভা অনুষ্ঠিত করতে পেরেছি, আলহামদুলিল্লাহ। এর পরে পরে আমি মাদ্রাসা কমিটি, শিক্ষক মণ্ডলী ও ছাত্রবৃন্দদের পক্ষ থেকে সেই সকল দিন দরদি, মাদ্রাসা দরদি ভাই ও বন্ধু ও বাবাজিদের ধন্যবাদ ও স্বাগতম জানাতে চাই যিনারা নিজ নিজ ব্যস্ততা, কাজকর্ম, ব্যবসা বাণিজ্য সব কিছু ছেড়ে মাদ্রাসার ডাকে সাড়া দিয়ে এই মাদ্রাসায় উপস্থিত হয়ে আমাদের উৎসাহিত করে তুলেছেন। আল্লাহ রাব্বুল আলামিনের নিকট দোয়া করি আল্লাহ রাব্বুল আলামিন আপনাদের এই মূল্যবান কুরবানিকে গ্রহণ করে অতি উত্তম বদলা দেন, আমিন। সমবেত মুসলিম সমাজ, যারা দিনী শিক্ষা অর্জন করে এবং যারা দিনী শিক্ষা দেয়, কোরআন এবং হাদিসে এর বহু মর্যাদা ও সম্মান বর্ণনা করা হয়েছে। যেমন আল্লাহ রাব্বুল আলামিন সূরা মুজাদালায় বলেন, তোমাদের মধ্যে যারা ইমান নিয়ে এসেছে এবং যাদের ইলম শিক্ষা দেওয়া হয়েছে, আল্লাহ রাব্বুল আলামিন তাদের মর্যাদা, তাদের গুরুত্ব বাড়িয়ে দেন। আরও রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলেন, খায়রুকুম মান তাআল্লামাল কুরআন ওয়া আল্লামা, তোমাদের মধ্যে সর্বোত্তম সেই ব্যক্তি যেই ব্যক্তি কোরআন পড়ল এবং অপরকে কোরআন পড়ালো। আরও রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলেন মুসলিম শরীফের হাদিস, মান সালাকা তারিকান ইয়ালতামিসু ফীহি ইলমা সাহালাল্লাহু লাহু তারিকান ইলাল জান্নাহ, যেই ব্যক্তি শিক্ষা অর্জন করার জন্য কোনো পথ অবলম্বন করলো, আল্লাহ রাব্বুল আলামিন তার জন্য স্বর্গের পথ, জান্নাতের পথকে সরল করে দেন। তাহলে আমরা এই কোরআনি আয়াত ও হাদিস দ্বারা বুঝতে পারলাম যে দিনী শিক্ষার কতটা গুরুত্ব মর্যাদা রয়েছে। তাই আল্লাহ রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এই শিক্ষাকে প্রত্যেক মুমিনের জন্য, প্রত্যেক মুসলমানের জন্য অনিবার্য বলে ঘোষণা করতে গিয়ে বললেন, তালাবুল ইলমে ফরিদাতুন আলা কুল্লি মুসলিম, ইলম শিক্ষা অর্জন করা প্রত্যেক মুসলমানের জন্য অপরিহার্য। আর আজকের পরিস্থিতিতে আমরা যেই পরিস্থিতিতে রয়েছি, এই পরিস্থিতিতে দিনী শিক্ষার মর্যাদা আরও বেড়ে যায়, কারণ আজকে ন্যায়ের জায়গায় অন্যায়, সত্যের জায়গায় অসত্যের হার বেড়ে যাচ্ছে। আজকে মানুষ শরীয়তের নামে শরীয়ত বিরোধী কাজ ছড়াচ্ছে, সুন্নতের নামে বেদাত ছড়াচ্ছে, আর আজকে মানুষ নিজের প্রয়োজনগুলো নিয়ে, কাউরি সন্তানের প্রয়োজন, কাউরি অসুস্থ থেকে সুস্থতার প্রয়োজন, কাউরি ধন সম্পদের প্রয়োজন, বিভিন্ন যে প্রয়োজন রয়েছে সেই প্রয়োজনগুলো নিয়ে আল্লাহর কাছে মসজিদে এসে মাথা নত করে আল্লাহর কাছে হাত পেতে নাচে। তারা কেউ গাছের কাছে যাচ্ছে, কেউ পাথরের কাছে যাচ্ছে, কেউ কবরের কাছে যাচ্ছে, আর সেখানে গিয়ে মাথা নত করছে। অপরদিকে আজকে সারা বিশ্ব জুড়ে যারা ইসলাম বিরোধী দল, তারা একত্রিত হয়ে ইসলামকে পৃথিবীর বুক থেকে মুছে দেওয়ার আপ্রাণ চেষ্টা চালাচ্ছে। তাহলে এই পরিস্থিতিতে,
এই মাদ্রাসা মোহাম্মদী আরবের মতো মাদ্রাসাগুলোর প্রতিষ্ঠানগুলোর একান্তই প্রয়োজন রয়েছে, যেখানে ছাত্রছাত্রীদের কোরআন ও সহি হাদিসের বাণী শিক্ষা দেওয়া হবে এবং মানুষের কাছে মানুষের ঘরে ঘরে সহি হাদিস ও কোরআনের বাণী পৌঁছে দেওয়া হবে। আলহামদুলিল্লাহ আপনারা যে এই মাদ্রাসায় বসে রয়েছেন, মাদ্রাসা মোহাম্মদী আরবিয়া, এই মাদ্রাসায় ছাত্রদের কী আকারে শিক্ষা দেওয়া হয় কোরআন হাদিসের সেটা আপনারা ছেলেদের বক্তৃতার মাধ্যমে অনুভব করলেন। তারই সঙ্গে সঙ্গে আলহামদুলিল্লাহ আমাদের মাদ্রাসায় ছেলেদের শুধু কোরআন হাদিসের শিক্ষায় দেওয়া হয় না, বরঞ্চ তার সঙ্গে সঙ্গে আজকে যে পুরো এলাকায় বেদাত সুন্নত বিরোধী কাজ ছড়িয়ে রয়েছে, বেদাতের অন্ধকার হয়ে রয়েছে, এই মাদ্রাসা থেকে তাদের ঘরে ঘরে তাদের পাড়ায় পাড়ায় সহি হাদিস ও কোরআনের বাণী পৌঁছে দেওয়ার চেষ্টা করা হয়। তাই সমবেত মুসলিম সমাজ এই মাদ্রাসাকে আরও উন্নতময় করে গড়ে তোলার জন্য আমাদের আরও এগিয়ে আসতে হবে। আমরা যেই মাদ্রাসায় সহযোগিতা সহানুভূতি করে থাকি তাতে আমাদের আরও বেশি হারে সহযোগিতা সহানুভূতি করতে হবে। আমার এই মাদ্রাসায় আপনারা শুনলেন যে প্রত্যেক বৎসরই আলহামদুলিল্লাহ এত করে ছাত্র, কোনো বৎসরে 7 জন, 10 জন, 3 জন, বিভিন্ন আকারে প্রত্যেক বৎসরে ছাত্র হাফেজে কোরআন হচ্ছে আলহামদুলিল্লাহ। এবছরও 10 জন ছাত্র হাফেজে কোরআন হয়েছে, আর তারই সঙ্গে সঙ্গে 10 জন ছাত্র জামিয়া সালাফিয়া বেনারস যাবেন, যেখান থেকে আমাদের 2 জন ওস্তাদ শিক্ষক এই আমাদের এখানে এসছেন জামিয়া সালাফিয়া বেনারস, ওখানে যাবেন। আর শুধু এটাই নয়, আপনাদের জন্য এটা গর্বের বিষয় যে সেখানে পড়ার পরে ছাত্ররা বিভিন্ন ইউনিভার্সিটিতে গিয়ে শিক্ষা অর্জন করছে, ভারতবর্ষের বিভিন্ন ইউনিভার্সিটিতে আর ভারতবর্ষের বাইরেও, বিশেষ করে সৌদি আরবের বিভিন্ন ইউনিভার্সিটিতে এই মাদ্রাসার পড়া ছাত্ররা গিয়ে শিক্ষা অর্জন করছে। আর আলহামদুলিল্লাহ অনেকজন ছাত্র এই মাদ্রাসা থেকে গিয়ে মদিনা থেকে মাদানী হয়ে এসছেন, এবং অনেকগুলো ছাত্র সৌদি আরবের সবচাইতে প্রসিদ্ধ ইউনিভার্সিটি জামিয়া ইসলামিয়া মদিনাতুল মানাওয়ারা সেখানে বর্তমানে কয়েকজন ছাত্র তিনি শিক্ষা অর্জন করছে। তাই এই মাদ্রাসাকে আমাদের আরও আগে নিয়ে যেতে হবে, এই মাদ্রাসাকে আরও উন্নতি করতে হবে। এই মাদ্রাসা যখন উন্নতি করবে তখন ইনশাআল্লাহ এলাকা থেকে শিরক ও বিদআত দূর হবে। তাই আমি সর্বশেষে মাদ্রাসা কমিটি ও শিক্ষক মণ্ডলীর পক্ষ থেকে এই আবেদন করে নিজের বক্তৃতা ইতি করতে চাই যে আপনারা এই মাদ্রাসাকে আরও উন্নতময় করে গড়ে তোলার জন্য আপ্রাণ চেষ্টা করবেন এবং যথাসাধ্য সহযোগিতা ও সহানুভূতির হাত বাড়িয়ে দেবেন। আপনাদের শেষে বড় দুঃখের সহিত বলতে হচ্ছে যে আমরা ইশতেহারে বাংলায় বক্তৃতা দেওয়ার জন্য যে আলিম সাহেবের নাম দিয়েছিলাম উনি কারণবশত আসতে পারেনি, তার জন্য আমরা আপনাদের কাছে দুঃখিত। ইনশাআল্লাহ আগামী দিনে অবশ্যই আমরা নিয়ে আসার চেষ্টা করব। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। জজাকাল্লাহ আহসানাল জাযা। আব ইনকে বাদ মে মাদ্রাসা মোহাম্মদিয়া আরবিয়া কে দো তালবে ইলম, সিফ দো তালবে ইলম আপকে সামনে পেশ করনা চাহতা হুম, উনকো ও আয়েঙ্গে আর মুখতসর আন্দাজ মে আপকে সামনে থোড়া সা বয়ান রখেঙ্গে। পহলা তালবে ইলম হ্যায় সাইফুদ্দিন ফরমুদ আলম, ইয়ে সানবিয়া সানিয়া কা তালবে ইলম হ্যায়, ইনকা উনওয়ান হ্যায় ইসলামী নিজাম কে মহাসিন। মে দাওয়াত দেতা হুম সাইফুদ্দিন ফরমুদ আলম ও আয়ে আর আপনা বয়ান পেশ ফরমায়। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي
ورضيت لكم الإسلام دينا. اسٹیج پر تشریف فرما معزز و مکرم علماء کرام اور باہر سے آئے ہوئے مہمانان گرامی، پردہ نشین خواتین اسلام اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے معزز سامعین، آج کے اس پر رونق بزم میں جس موضوع پر گفتگو کروں گا وہ موضوع ہے اسلامی نظام کے محاسن۔ محترم سامعین، اسلامی نظام کائنات کے تمام نظاموں سے پاکیزہ اور اعلیٰ نظام ہے۔ کائنات کے اندر اسلامی نظام سے بہتر اور معزز کوئی نظام نہیں۔ اسلامی نظام ایک ایسا پاکیزہ نظام ہے جو انسانی زندگی کے شروعات سے لے کر کے آخری سانس تک رہنمائی اور رہبری کرتا ہے کہ انسان کو دنیا میں کس طرح رہنا ہے، کس طرح زندگی گزارنی ہے، ماں باپ کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہے، بھائی بہن بیوی بچوں خاندان اور اعزاء و اقارب کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے، سماج و سوسائٹی کے لوگوں کے حقوق کا خیال کیسے رکھنا ہے، آپس میں بیع و شرا کس طرح کرنی ہے۔ محترم سامعین، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلامی نظام نے ہر مسئلے اور ہر پہلو کو بے حد خوبصورتی کے ساتھ ہمارے سامنے پیش کیا تاکہ ہم دنیا و آخرت میں کامیاب و کامران ہو سکے اور فوز و فلاح سے ہمکنار ہو سکے۔ اسلامی نظام نے ایسے ایسے قوانین، ایسے ایسے ضوابط اور ایسے ایسے لوگوں کو تیار کیا جو ایک سماج کے لیے، ایک معاشرے کے لیے، ایک سوسائٹی کے لیے باعث اطمینان و سکون ہے۔ اسلام ہی وہ نظام ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انسانوں کے لیے بطور دین پسند فرمایا۔ اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب، سب سے پسندیدہ دین اسلام ہے۔ اور اسلام نے جو نظام قائم کیا وہ رہتی دنیا تک کے لوگوں کے لیے بہترین، عمدہ، پاکیزہ اور اعلیٰ نظام ہے۔ میرے محترم سامعین، آئیے میں آپ کے سامنے اسلام کے چند نظام اور اس کے محاسن کو ذکر کروں۔ اسلام نے کسی کو نہ قتل کرنے پر ساری دنیا کے لوگوں کے قتل کرنے کے برابر قرار دیا۔ اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ فرمان من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہ قتل کرنے والوں کے بارے میں قصاص کے نظام کو قائم کیا۔ اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 178 کے اندر ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلاء، اے ایمان والو، تم پر ناحق قتل کیے جانے والوں کا بدلہ لینا فرض قرار دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قصاص کے مقصد کو بیان کیا، یعنی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 179 کے اندر مقصد کو بیان کیا۔ مقصد کیا ہے؟ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، کہ عقل و خرد رکھنے والوں کے لیے قصاص میں زندگی ہے۔ اسلامی نظام کے محاسن میں سے ہے کہ اسلام نے لوگوں کے مال و دولت اور ثروت کے تحفظ کے لیے، ان کے مالوں کے حفاظت کے لیے چوری کرنے والے مرد و عورت کا ہاتھ کاٹنے کا نظام قائم کیا۔ اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سورہ مائدہ کی آیت نمبر 38 وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ چوری کرنے والے مرد و عورت کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عبرت ناک سزا ہے اس چیز کا جو انہوں نے کیا ہے۔ واللہ عزیز الحکیم، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ اسلامی نظام کے محاسن میں سے کہ اسلام نے
لوگوں کے عقلوں کے تحفظ کے لیے، ان کے عقلوں کی حفاظت کے لیے اور عقلوں کے تحفظ کے لیے شراب نوشی کرنے والوں کو 40 کورے مارنے کا نظام قائم کیا. اس کی دلیل اللہ تعالیٰ، اس کی دلیل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو صحیح مسلم کی حدیث نمبر 1706 کے اندر ہے، عن انس بن مالک ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اوتی برجل قد شرب الخمر فجلده بجلدتین نحو 40. انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شرابی کو لایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور کی دو ٹہنیوں سے اسے 40 ضربے لگائیں، یعنی 40 کورے مارے. محترم سامعین، اسلامی نظام کے محاسن میں سے ہے کہ اسلام نے جادوگر مرد و عورت کو قتل کرنے کا نظام قائم کیا. اس کی دلیل حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کا حکم اپنے ایک لونڈی کے بارے میں، وصح عن حفصۃ انھا امرت بقتل جارية لها سحرتها فقتلت. حفصہ رضی اللہ عنہا سے ثابت ہے کہ انہوں نے اپنی ایک لونڈی جو آپ پر جادو کر دی تھی قتل کرنے کا حکم دیا. اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ جادوگروں کو قتل کر دینا 3 صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اسلامی نظام کے محاسن میں سے ہے کہ اسلام نے جو اللہ اس کے رسول سے لڑے، زمین میں فساد برپا کرے اور اس دنیا کے اندر فساد برپا کرے، اسے قتل کر دینے کا نظام قائم کیا تاکہ وہ زمین میں فساد نہ بچا سکے. اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سورہ مائدہ کی آیت نمبر 33، انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جو اللہ اس کے رسول سے لڑے اور زمین میں فساد برپا کرے، زمین میں فساد برپا کرے، اس کی سزا کیا ہے؟ ان يقتلوا او يسلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض. اس کی سزا یہ ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے، یا سولی پر چڑھا دیا جائے، یا مخالف سمتوں سے ان کے ہاتھ اور پاؤں کو کاٹ دیا جائے، او ينفوا من الارض، یا اسے جلا وطن کر دیا جائے. اسلامی نظام کے محاسن میں سے ہے کہ اسلام نے لواطت جیسے برے فعل سے سماج کو بچانے کے لیے، سماج کی عزت، سماج کی آبرو، سماج کے وقار کو محفوظ رکھنے کے لیے اور انسانی نسل کی بقا کے لیے مرد مرد سے شہوت زانی کرنے والوں کو قتل کرنے کا نظام قائم کیا. اس کی دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے اور صحیح روایت ہے، من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به، کہ جس کو تم قوم لوط والا عمل کرتے ہوئے پاؤ تو اس کے کرنے والے اور جس کے ساتھ کیا ہے دونوں کو قتل کر دو. اسلامی نظام کے محاسن میں سے ہے کہ اسلام نے جو وابا وقار ہیں اور جو پاک دامن لوگ ہیں ان کے عزت کے تحفظ کے لیے، ان کے عزت کو، ان کی عزت کی بقا کے لیے، اور جو ان پر چاہے الزام لگائیں اور 4 گواہ پیش نہ کر سکے انہیں 80 کورے مارنے کا نظام قائم کیا. جو 4 گواہ پیش نہ کر سکے انہیں 80 کورے مارنے کا نظام قائم کیا. اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سورہ نور کی آیت نمبر 4، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، والذین یرمون المحسنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فاجلدوهم 80 جلدة. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ پاک دامن عورتوں پر زنا کی تہمت لگائے، بأربعة شہداء. محترم بھائیو، یہ گاڑی 61175، اس گاڑی کو آگے پیچھے کر لیں، اس سے کچھ پریشانی ہو رہی ہے. اور ایک دوسری گاڑی ہے 3047، یہ دوسری گاڑی ہے. فرمایا والذین یرمون المحسنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فاجلدوهم 80 جلدہ، کہ جو لوگ باغ دامن عورتوں پر زنا کی تہمت لگائے اور بأربعة شہداء 4 گواہ پیش نہ کر سکے، فاجلدوهم 80 جلدہ، انہیں 80 کورے مارو. اسلامی نظام کے محاسن میں سے ہے کہ اسلام نے سماج کے عزت کو بچانے کے لیے اور ان کے عزت کو محفوظ رکھنے کے لیے سماج کے اندر زناکاری، بدکاری اور بے حیائی سے سماج کو بچانے کے لیے جو لوگ بدکاری کرتے ہیں، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، بدکاری کرتے ہیں، انہیں 100 کورے مارنے کا نظام قائم کیا. اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سورہ نور کی آیت نمبر 2، الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما 100 جلدہ، بدکار مرد و عورت میں سے ہر ایک کو 100 کورے لگاؤ.
میرے بھائی اور دوستو، اسلامی نظام دنیا انسانیت کے لیے سب سے پاکیزہ، سب سے خیر و بھلائی والا اور اللہ کے نزدیک سب سے محبوب نظام ہے۔ اسلام نے جو نظام قائم کیا ہے اس میں نفس کی اصلاح ہے، اس میں معاشرے اور سماج و سوسائٹی کی اصلاح ہے، اس میں معاشرے اور سماج و سوسائٹی سے جرائم کی کمی کا باعث ہے، اللہ کی رحمت، اللہ کی برکت اور اللہ کی مغفرت کا وہ ذریعہ ہے۔ اگر سماج و سوسائٹی کے اندر اسلامی نظام قائم ہو جائے، اسلامی نظام قائم کر دیا جائے تو سماج سے قتل و غارت گری کا بازار ختم ہو جائے گا، سماج سے چوری، ڈکیتی، مکاری، دھوکہ بازی ختم ہو جائے گی، سماج سے جھوٹ، الزام تراشی، تہمت بازی ختم ہو جائے گی، سماج سے زنا کاری، بدکاری، بے حیائی اور بے شرمی جیسی برائی ختم ہو جائے گی، سماج سے شراب نوشی، جوا، قمار بازی ختم ہو جائے گی، سماج سے ظلم و جبر اور بربریت ختم ہو جائے گی، سماج سے بیوہ، محتاجوں اور مسکینوں کو حق تلفی جیسی برائی ختم ہو جائے گی، اور ہمارا سماج، ہمارا معاشرہ، ہمارا سوسائٹی امن و سلامتی اور شانتی کا گہوارہ بن جائے گا، اور سماج کے لوگ عزت و آبرو کے ساتھ زندگی گزارنے لگیں گے، سماج کا ہر فرد خوشحال، فارغ البال اور مسکراتا ہوا نظر آئے گا، اور سماج کے لوگ آپس میں محبت کرنے والے بن جائیں گے اور دین اسلام پر عمل کرنے والے بن جائیں گے۔ اور میرے بھائی اور دوستو، دین اسلام ہی وہ نظام ہے، دین اسلام ہی وہ نظام ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نظام حیات کی حیثیت سے پسند فرمایا۔ اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آج میں نے دین اسلام کو مکمل کر دیا آپ کے لیے، اور دین اسلام کو نظام حیات کی حیثیت سے پسند فرمایا۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اسلامی نظام کے مطابق زندگی گزار کر دنیا و آخرت میں کامیاب و کامران اور فوز و فلاح سے ہمکران ہونے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔دوسرا مقرر عزیزم حماد الباری ہے، عزیزم حماد الباری بن شیخ آصف اقبال المدنی حفظہ اللہ، ان کا عنوان ہے اہمیت الدعوی الی اللہ۔ وہ آئیں اور اپنے موضوع پر خطاب کریں، لیکن خطاب مختصر ہو وقت کی نزاکت کو سامنے رکھتے ہوئے۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ أساتذتنا الكرام والضيوف العظام والحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ عنواني في هذه الحفلة السعيدة أهمية الدعوة إلى الله تعالى. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، بلغوا عني ولو آية، رواه البخاري۔ عباد الله، فقد ذكر الله تعالى جماعة من الأنبياء صلى الله عليه وسلم في سورة النساء، ثم قال رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. فبين الله تعالى في هذه الآية وظيفة الأنبياء، وهي دعوة الناس إلى الله تعالى تبشيراً بالخير وتحذيراً من الشر. قال الله تبارك وتعالى لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، يا أيها النبي
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ثم أمره أن يبين لأمته أن هذه وظيفته ووظيفة أتباعه، فقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فالرسل وأتباعهم مأمورون بدعوة الناس إلى توحيد الله وطاعته وإنذارهم عن الشرك به ومعصيته، وهذا مقام شريف ومرتبة عالية لمن وفقه الله تعالى للقيام بها على الوجه الذي يرضى الله تعالى. قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولما عرف الصالحون شرف هذه المهمة حرصوا عليها، فلم يسيروا إليها مشيا بل سعوا لها سعيا. قال الله تبارك وتعالى: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. وروى مسلم في صحيحه من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله تعالى عنه: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. وروى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. أيها الإخوة في الله، تأملوا بارك الله فيكم هذا الفضل العظيم، فإن الداعي إلى الله يجري له ثواب من اهتدى به وهو نائم في فراشه أو مشتغل في مصلحته، بل إن ذلك يجري له بعد موته إلى يوم القيامة. وبعدما تقدم أذكر نفسي وإخواني ببعض الوصايا التي يحتاج إليها الداعية إلى الله تعالى في طريق دعوته. أولاً: الإخلاص في الدعوة، وقد أرشد الله إلى ذلك بقوله: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. ثانياً: التزود بالعلم الشرعي، كما قال الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: وقل رب زدني علماً. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو دائماً بعد صلاة الفجر: اللهم إني أسألك علماً نافعاً وعملاً صالحاً ورزقاً طيباً. ثالثاً: الدعوة بالحكمة والموعظة الحسنة، كما قال الله تبارك وتعالى: أدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. رابعاً: الدعوة بالرفق واللين والرحمة، كما قال الله تبارك وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظاً غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. خامساً: الدعوة بالسيرة الحسنة وحسن الخلق والعمل بما سلك عليه الأنبياء والرسل في دعوتهم إلى الله، وخاصة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عقيدة وعملا وسلوكا. سادسا: الواجب على الداعية أن يدعو إلى الإسلام كله ولا يفرق بين الناس، وأن لا يكون متعصبا لمذهب دون مذهب أو لقبيلة دون قبيلة أو لشيخه أو رئيسه أو غير ذلك، بل الواجب أن يكون هدفه إثبات الحق وإيضاحه واستقامة الناس عليه. أيها الحضور، بارك الله فيكم، لا يخفى عليكم وعلى كل من له أدنى علم أو بصيرة أن العالم الإسلامي اليوم، بل العالم كله، في أشد الحاجة إلى الدعوة الإسلامية الصحيحة التي تشرح للناس حقيقة الإسلام وتوضح لهم أحكامه ومحاسنه. وبذلك يتضح لكل طالب علم أن الدعوة إلى الله من أهم المهمات وأفضل الحسنات، وأن الأمة في كل زمان ومكان
في أشد الحاجة إليها. فالواجب على أهل العلم والخير أينما كانوا أن يبلغوا دعوة الله، وأن تكون دعوتهم نابعة من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى طريقة الرسول وأصحابه ومنهج السلف الصالح رضي الله عنهم. وأخيرا أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يرزقنا الإخلاص والسداد والتوفيق والمتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا من الدعاة إلى الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. جزاك الله بارك الله. اب ہمارے درمیان وہ عظیم شخصیت آنے والی ہے جن کا بہت دیر سے آپ کو انتظار تھا. آپ کی تھوڑی بہت پریشانیاں بھی محسوس ہو رہی ہیں چونکہ وقت زیادہ نکلتا جا رہا ہے اور بھوک کی شدت بھی آپ کو ستا رہی ہوگی. اب ہمارے درمیان یہ دو مشائخ آئیں گے اور اپنا بیان پیش فرمائیں گے، اور پھر اس کے بعد کھانے پینے کا انشاءاللہ انتظام ہوگا. اب میں بڑے ہی عزت و احترام کے ساتھ فضیلت الشیخ محترم و مکرم جناب عبد القبیر صاحب المدنی حفظہ اللہ و تعالی استاد جامعہ سلفیہ مرکزی دارالعلوم بنارس کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا تأثر پیش فرمائیں. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، محترم ناظم اعلی صاحب، علماء کرام اور عزیز طلباء، مزید دیگر حاضرین، مہمانان گرامی یہاں وہاں سے جمع ہو کر کے جو تشریف لائے ہیں، معزز خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اسے اپنی خوش نصیبی سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک بار پھر آپ لوگوں کے درمیان آنے کی توفیق بخشی، آپ لوگوں سے ملنے کا موقع دیا، اور مدرسے کی کارکردگی بھی دیکھنے کی توفیق ملی، اور بطور خاص کوئی بھی ادارہ کسی ایک آدمی کی محنت سے نہیں چلا کرتا، اس کے کئی اہم عناصر ہوتے ہیں. ایک عنصر تو والدین کا ہے، گھر والوں کا ہے، جو اپنے بچوں کو ان تعلیمی اداروں میں بھیجتے ہیں، اور دوسرا عنصر اس انتظامیہ کا ہے
جو ان آنے والے بچوں کے رہنے سہنے کا، ان کے تعلیم و تربیت کا، ان کے لیے درسی کتابوں کا انتظام کرتے ہیں، اور تیسرا عنصر خود وہ طلبہ ہے۔ یہ تین اہم عنصر ہیں اس تعلق سے۔ اور اگر آپ غور سے دیکھیں تو یہ جو دو عنصر ہیں، والدین کے نام سے جن کو میں نے ذکر کیا یا گھر والوں کے نام سے میں نے ذکر کیا، اور تیسرا عنصر جو مدرسے کی انتظامیہ ہے، یہ دونوں عنصر جب اپنی لگائی ہوئی کھیتی کی فصل کو اپنی امیدوں کے مطابق دیکھتے ہیں تو ان کو کتنی خوشی ہوتی ہوگی اور کتنا سرور ملتا ہوگا، وہ کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتے ہوں گے، یہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور وہ عنصر جنہیں ہم طلبہ کے نام سے جانے جاتے ہیں، یہی ہیں وہ کھیتیاں جنہیں دیکھنے کے لیے انتظامیہ کی آنکھیں بھی ترستی ہیں اور گھر والوں کی آنکھیں بھی ترستی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج جو کچھ بھی دیکھنے کو ملا اس سے طبیعت کو ایک گونا تھوڑا سا طالب علم سے گزارش ہے کہ وہ نہ جائے، بیٹھے رہیں۔ طالب علم سے گزارش ہے تو بیٹھیں۔ تو یہ طلبہ جو ہماری کھیتیاں ہیں، ان کو لہلہاتا ہوا دیکھ کر ایک خوشی محسوس ہوئی اور دل سے یہ دعا نکلی کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ لہلہاتا رکھ۔ آج یہ جو کچھ یہاں سے سیکھ کر کے جا رہے ہیں، یہی چیز اور وہی تیرا پیغام کل وہ دوسروں کو بھی پہنچائیں۔ چند باتیں میں انہی نونہالوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ عزیز بچوں، جس نعمت کو تم حاصل کر رہے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں سے بہت عظیم نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کوئی شمار نہیں۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں، اتنی نعمتیں ہیں کہ ان نعمتوں کو اگر تم شمار کرنا چاہو، گننا چاہو تو گن نہیں سکو گے۔ اور انہی نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ علم ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سکھلایا کہ بقر رب زدنی علما، کہیے کہ اے اللہ تو مجھے علم میں زیادہ کر۔ اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھی ہیں، ہر انسان کے اوپر ہیں، لیکن جس نعمت کے سلسلے میں اور جس نعمت کے میں زیادتی کی دعا کرنے کا مشورہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا، وہ ان نعمتوں سے میں سے علم کی نعمت ہے۔ باقاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کو کہا کہ اس کو پڑھیے، آپ یہ دعا کرتے رہیے کہ اے اللہ تو مجھے علم میں زیادتی عطا کر۔ یہاں تک کہ اگر ایک بشر کو اللہ تبارک و تعالیٰ رسول بنا دیتا ہے، تو رسول بنا دینے کے بعد بھی رسول کو اور علم حاصل کرنا ہے۔ علم کی آخری حد کو وہ نہیں پہنچ جاتا، آپ کو قصہ معلوم ہوگا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی نے پوچھ دیا تھا کہ کیا دنیا میں کوئی آپ سے زیادہ جاننے والا بھی ہے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں، مجھے تو نہیں معلوم کہ مجھ سے بھی زیادہ کوئی جاننے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ فلاں جگہ پر میرے بندے سے ملو،
وہ ایک طویل قصہ ہے سورہ کہف کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تفصیل سے بیان کیا ہے. ان کا خلاصہ یہ ہے کہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے, اور وہاں پر اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے قصے کو بیان کیا ہے یہ بات کھل کر کے سامنے آ جاتی ہے کہ بہت سا ایسا علم تھا جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں معلوم تھا, اور ان علوم کو انہوں نے خضر علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھا. تو علم کی کوئی حد نہیں ہے, علم کی آخری حد اگر کسی ذات کے پاس ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. رسول کو سکھایا اس نے کہ آپ رب زدنی علما کہتے رہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک حدیث آتی ہے, ذکر رجلان احدہما عابد والآخر عالم, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو آدمیوں کا ذکر کیا گیا, بتلایا گیا کہ فلاں آدمی ہے وہ عابد ہے, عبادت گزار ہے, اور ایک آدمی کا اور ذکر ہوا, بتلایا گیا کہ وہ عالم ہے, علم کا حامل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فضل العالم علی العابد کا فضل علی ادناکم, کہ ایک عالم کی فضیلت ایک عابد کے اوپر ایسے ہی ہے جیسے میری فضیلت تم لوگوں کے اوپر ہے. تو آپ دیکھیے کہ اس کا کیا مقام ہے, اس کا کیا مرتبہ ہے. اسی چیز کے حصول کے لیے آپ کے گھر والوں نے آپ کو یہاں بھیجا, اور یہ چیز آپ کو مکمل طور پر حاصل ہو اسی کے لیے مدارس کی انتظامیہ پوری پوری کوشش کرتی ہے. سب سے بڑی چیز ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے اس کے اندر کہ عالم علم جتنا حاصل ہوگا آدمی اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ سے خشیت اختیار کرنے والا ہوگا. مشہور آیت ہے, پڑھتے ہیں سنتے ہیں, انما یخش اللہ من عباده العلماء, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نہ صرف یہ کہ معرفت ضروری ہے بلکہ اس کی خشیت اور اس کا تقوی اختیار کرنا بھی ہمیں ضروری ہے. اب جتنا بڑا عالم ہوگا, دوسرے لفظوں میں یوں کہیے کہ جتنا بڑا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے سلسلے میں, اس کی صفات کے سلسلے میں جانکار ہوگا, وہ اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت اختیار کرے گا. یہ ایک نفسیاتی چیز ہے, ہم اپنے تجربے میں بھی دیکھتے ہیں. ایک آدمی ہمارے سامنے آتا ہے, یا کچھ لوگ ملاقات کرانے کے لیے ہم سے ہمارے پاس کسی کو مثلا لے کر کے آتے ہیں, ہمارے لیے وہ آدمی اجنبی ہے, ہمارے لیے وہ آدمی اجنبی ہے, اور ہم اس سے بالکل سرسری انداز میں ملاقات کرتے ہیں کیونکہ ہم نے ان کو جانا نہیں, اس کو ہم نے پہچانا نہیں, اس کا کیا مقام و مرتبہ ہے, اس کے اندر کیا خوبیاں ہیں, اس کے اندر کیا خامیاں ہیں, یا کوئی چیز ہم نے نہیں جانی, اور ہماری سرد مہری دیکھ کر یا ہمارے ایک سرسری انداز کو دیکھ کر کسی نے ہمارے کان میں کہا کہ ارے آپ انہیں جانتے نہیں, یہ فلاں جگہ کے امام ہیں, فلاں مدرسے کے استاد ہیں, یہ فلاں شیخ المشائخ ہیں, تو ہمارا رویہ بدل جاتا ہے, تو ہمارا رویہ بدل جاتا ہے. ہم نے پہچانا, ہم نے ان کے کچھ صفتوں کو پہچانا, ہم نے ان کے کچھ خوبیوں کو پہچانا, تو ہمارے دل کے اندر ان کا احترام کچھ دوسرا ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں, عزیز طلبہ تم قرآن پڑھتے ہو, تفسیریں تم کو پڑھائی جاتی ہیں, عقیدہ تم پڑھتے ہو, کتنی صفتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمہارے سامنے آتی ہیں اور تم کو بتائی جاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خالق ہے, رازق ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے, بہت ہی مہربان ہے, بہت لطف و کرم کرنے والا ہے, اور یہ بھی بتلایا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انتقام لینے والا بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جبار بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ قہار بھی ہے. یہ سارے علم ایک ایک کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بارے میں تمہارے سامنے آتے رہتے ہیں, آتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو تم پہچان لیتے ہو بہت اچھی حد تک. اس لیے تمہارے اندر اگر یقین ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود پر تم کو,
اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان صفتوں پر اگر تم کو یقین ہے تو تمہارے اندر خشیت آنا ہی آنا ہے، تمہارے اندر خشیت آنا ہی آنا ہے، اس بات کا ڈر کہ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتوں سے مجھے محروم نہ کر دے، کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے انتقام کا نشانہ مجھے نہ بنا لے۔ انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ تبارک و تعالیٰ سے خشیت اختیار کرنے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والے یہی علماء ہوتے ہیں۔ میرے بچوں، تم لوگ نہ صرف یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنے آئے ہو بلکہ عوام میں جا کر کے بھی تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اسی طریقے سے پہچانوانا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس طرح ڈریں کہ اس کی رحمت چھن جانے کا ڈر ہو اور اس کے عذاب آ جانے کا ڈر ہو۔ یہ میرے بھائیوں، میرے بچوں، میرے عزیزوں اور محترم بہنیں، یہ جانیں کہ یہ معرفت اور یہ علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ضروری ہے، اور انہی صفتوں کے حوالے سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات ایک ایسی ذات ہے کہ ہم اپنی پانچوں قوتوں کے ذریعے سے ہم نہیں پا سکتے اللہ تعالیٰ کو، نہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں کم از کم یہاں دنیاوی زندگی کی حد تک، نہ ہم اللہ تعالیٰ کو اپنے کانوں سے سن سکتے ہیں، اور نہ ہم اپنی زبان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو چکھ سکتے ہیں، اور نہ اپنی ناک سے اپنے اللہ تعالیٰ کو سونگھ کر کے پہچان سکتے ہیں، اور نہ اللہ تعالیٰ کو چھو کر کے ہم پہچان سکتے ہیں۔ یہ پانچوں قوتیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں، اسی ذات کے سلسلے میں ہماری یہ پانچوں قوتیں بالکل لاچار ہیں، بالکل لاچار ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کی معرفت ہمارے لیے ضروری بھی ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ ایک ایسی ذات جسے ہم دیکھ نہ سکیں، جسے ہم سن نہ سکیں، جسے ہم سونگھ نہ سکیں، جسے ہم چکھ نہ سکیں، اور جسے ہم چھو نہ سکیں، اس کو ہم پہچانیں گے کیسے؟ یعنی یہ پانچوں حص ہماری بالکل بیکار اگر ہو جائے تو ہمارا دماغ کسی کام کا نہیں رہ جائے گا۔ ہمارے دماغ کے معامل یہی پانچوں چیزیں ہیں، یہ پانچوں چیزیں ہوں تو ہمارا علم کام کرتا ہے، یہ پانچوں چیزیں نہ ہوں، دماغ 100 قوت کا ہو، 100 واٹ کا ہو، تو بھی دماغ بالکل بیکار ہے۔ لیکن مسئلہ آ کر کے یہاں پر پھنستا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو کیسے جانیں جبکہ اس کی معرفت بھی ضروری ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ کی یہی صفتیں ہیں جن کے ذریعے سے ہم اللہ تعالیٰ کو پہچانیں گے۔ اللہ رحیم ہے، اللہ رازق ہے، اللہ شفیق ہے، اللہ لطیف ہے، اللہ تعالیٰ ایسا ہے، اللہ تعالیٰ ایسا ہے۔ قرآن کے اندر اور حدیث کے اندر جتنی بھی اس کی صفتیں بیان کی گئی ہیں، انہی صفات کے ذریعے سے ہم اس ذات کو پہچانیں گے اور اس کے اوپر ہم ایمان لے آئیں گے، اور جتنا ہم پہچانیں گے اتنی ہی ہمارے دل کے اندر اس کی خشیت پیدا ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم لوگوں کو صحیح علم سے آراستہ کرے، اور تم اپنے گھر والوں کی آنکھ کی بھی ٹھنڈک بنو، اور تم مدرسے کی انتظامیہ کے سامنے بھی وہی بن کے دکھا دو جو مدرسہ کی انتظامیہ تمہیں بنانا چاہتی ہے۔ وباللہ التوفیق، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ احسن الجزا، بہت ہی قیمتی اور نصیحت آمیز باتیں آپ سماعت فرما رہے تھے۔ اب ان کے بعد صدارتی خطبہ کے لیے میں بڑے ہی عزت و احترام کے ساتھ فضیلت الشیخ جناب محمد یونس المدنی المعکر حفظہ اللہ و تعالیٰ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا صدارتی خطبہ پیش فرمائیں۔ محمد یونس المدنی المعکر حفظہ اللہ و تعالیٰ، استاد جامعہ سلفیہ بنارس۔ نہیں
وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل ربي زدني علما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أمير المؤمنين في الحديث الإمام البخاري رحمه الله: إنما العلم من التعلم. وهذا الشاعر لو كان هذا العلم يدرك بالمنى ما كان يبقى في البريد جاهل. فجأت ولا تحسن ولا تغافل فندامة الغبال من تكاسل. مدرسة محمدية تلمی پاڑا کا ایک سلفی ادارہ ہے جہاں قرآن و حدیث کی تعلیم ہوتی ہے. اس کے سب سے بڑے ذمہ دار مولانا آصف اقبال مدنی اور انتخاب عالم سلفی یہ لوگ ہیں، اور شہر کے اراکین ہوں گے، جماعت کے ذمہ دار ہوں گے اور جماعت کے بیخا ہوں گے. سارے لوگوں کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس کو اس لائق سمجھا کہ مجھے بلائیں اور میں ان کی خدمت میں حاضر ہوں. بڑی قربانی ہے ان لوگوں کی جو اس جیسے علاقے میں یہ ادارہ چلا رہے ہیں. آج کے اس فتن و پرآشوب دور میں کسی ادارے کا چلانا آسان نہیں ہے. جو ذمہ دار ہیں ان سے آپ پوچھیں کتنی محنت کرتی ہے، کتنی قدر و کاوش کرتے ہیں، کتنا جتن کرتے ہیں، تب جا کے ادارہ چلتا ہے. اس لیے ہم تمام طالبان علوم نبوت کو چاہیے کہ ہم جس ادارے میں پڑھ رہے ہیں شب و روز محنت کریں اور تن من دھن کی بازی لگا دیں، اور وہ ہم بن کر دکھائیں جو ادارہ کے لوگ چاہتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کے احسان اور اس کا شکریہ ادا کریں کہ ہمیں اس جیسے عظیم ادارے میں داخلہ ملا. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے: لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. شکر گزاری کی تو کوئی حد نہیں ہے. آپ اس کا شکریہ ادا کریں گے، والدین کا، محلے والوں کا، اساتذہ کا، ذمہ داروں کا، پیشہ قارب کا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ سب سے عظیم شکریہ ہے. فرمایا کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکریہ ادا کرو گے لازیدنکم تو میں تمہیں مزید نعمتوں سے نوازوں گا، مزید انعامات کی بارش کروں گا. آپ پڑھ رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، آپ کو کوئی مطلب نہیں کھانا کھلانے، نہ کھانا پکانے سے، نہ کچھ نہیں سے، نہ اسے. آپ کو مدرسے کے لوگ تعلیم کے لیے فارغ کیے ہوئے ہیں، کیا تعلیم حاصل کریں گے؟ تو اس پر آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، اور اپنے والدین کا اس اعتبار سے کہ انہوں نے آپ کو اس اچھے ادارے میں بھیجا. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر ان تمام نعمتوں کے باوجود بھی آپ پروردگار کا شکریہ ادا نہ کریں گے، نہ شکر کریں گے، تو جانیے فرماتا ہے: ان عذابی لشدید، میرا عذاب بہت ہی سخت ہے، میں شکر گزاروں کو انعام عطا کرتا ہوں اور نہ شکروں کو عذاب سے نوازتا ہوں. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ہیں، ہمیں اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، نہ شکریہ نہیں.
اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ربی زدنی علما، اے پاک پروردگار تو میرے علم میں اضافہ کر، تو میرے علم میں اضافہ فرما. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. بخاری شریف کی روایت ہے، حدیث کرامی عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، تم میں سے بہتر انسان وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور سکھائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ میں قرآن کریم کی تعلیم سکھلانے کے لیے کس صحابی کو بھیجا تھا؟ کس صحابی کو بھیجا تھا؟ کوئی بتا سکتا ہے کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں قرآن کریم کی تعلیم کے لیے سکھلانے کے لیے کس صحابی کو بھیجا تھا؟ حضرت موسیٰ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اپنے زمانے کے بڑے مالدار انسان تھے، بہترین کپڑا استعمال کرتے تھے، بہترین خوشبو لگاتے تھے، لیکن اسلام لانے کے بعد سب چھوڑ دیا. ایک کمبل پہنتے تھے اور کانٹے سے بدل بٹر کرا دیتے، اور یہ وہی موسیٰ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو غزوہ احد میں شہید کر لیے گئے، غزوہ احد میں شہید کر لیے گئے. تو یہ عظیم صحابی جسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کے اندر کیا، کس لیے؟ قرآن کریم کو سکھلانے کے لیے، قرآن کریم کو پڑھانے کے لیے. اس کے لیے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہترین شخص میں وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور سکھائے اور سکھائے اور سکھائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور شاعر کہتا ہے لوکان حاضر علم عند رب المنا، کہ اگر یہ علم آرزوؤں و تمناؤں سے پھالی آیا تھا، ماں کا نیم خاص بنی دی جائے گی، پوری عروج زمین میں کوئی جائز نہ باقی رہتا، چاہے وہ علم قرآن حدیث کا علم ہو، چاہے وہ سائنس کا علم ہو، چاہے ڈاکٹری ہو، چاہے ٹیکنالوجی ہو، کسی بھی علم کے حاصل کرنے کے لیے کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ بغیر محنت حاصل ہو جائے گا؟ رات و دن محنت کرنی پڑے گی، 24 گھنٹہ آپ کو لگاتار اور مسلسل جد و جہد کرنی پڑے گی. شاید یہی کہتا ہے لوگ یوں رہ گئی گنا، اگر یہ علم آرزوؤں و تمناؤں سے پا لیا جاتا، ماں گھنے کافی کرے گی جائز ہوں، تو روئے زمین کوئی جائز سمجھتا. ہر آدمی تمنا کرتا کہ ہم ڈاکٹر ہو جائیں، انجینئر ہو جائیں، اور عالم دین ہو جائیں، قاری ہو جائیں، حافظ ہو جائیں، ہو جاتا ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں. محنت کا تو کام ضروری ہے. وہاں کا نام بھاگ بنی بھی جائے گی، پورے ہوئے زمین میں کوئی جائے گا مستا باپ میں رہتا فج حق. شاعر کہتا ہے کہ محنت کرو، فج حق والا تقسل کوتا ہی نہیں کرو، سستی نہ کرو، والا تو غافلن اور غفلت کی زندگی نہ گزارو. آپ اس جامعے میں آئے، اس ادارے میں آئے، آپ کے والدین نے آپ کو اس لیے بھیجا ہے کہ آپ محنت سے پڑھیں، اساتذہ کرام جو دس دے رہے ہیں آپ اس کو غور سنیں اور اس کو حفظ کریں، یاد کریں، زیادہ سے زیادہ محنت کریں تاکہ آپ اپنے درجے میں اوپر رہیں، کامیاب ہوں. پر نظام الغبار میں لگا سکوں اور ندامت آخرت ان لوگوں کو ہوگی، آخرت ندامت ان لوگوں کو ہوگی جو سستی کرتے ہوں، جو سستی کرتے ہیں کوتاہی سے کام دیتے ہیں. یہ مسلمان ہمارے مسلمان بھائی جو مدرسے میں نہیں ہیں، مدرسے کے علاوہ باہر ہیں، جو مسلمان جو مدرسے میں ہیں وہ تو ہیں ہی، اور مدرسے کے علاوہ جو باہر ہیں نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف نہیں رکھتے، تو کیا ان کے لیے ندامت اور شرمندگی ہوگی؟ کیا ان کے دن یہ نہیں ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو چھوڑ دے گا، معاف کر دے گا؟ اس لیے ہر شخص کو اپنے اپنے حساب سے، اپنے اپنے طریقے سے اور اپنی طرف سے محنت کرنی ہوگی. بغیر محنت کے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے، بغیر محنت کے کچھ حاصل والا نہیں ہے. میرے اسلامی بھائیو، جو دین کے مبادی ہیں، یہ نماز، روزہ، حج، زکات، صدقہ، خیرات اور دیگر باتیں، ان کا سیکھنا تو تمام مسلمانوں کے لیے ازبد ضروری ہے. نہیں سیکھیں گے تو اسے معلوم ہوگا کیسے پتا چلے گا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا نہ جاننا چاہیے. اس لیے کہتے ہیں کہ آدمی ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، اور
جو بھی ہو، لیکن سب سے پہلے پہلے اپنی دین معلومات حاصل کریں، دین کے بارے میں پتہ چلے. اگر ایسا نہیں ہوگا تو گھبرا ہو سکتا ہے، بھٹک سکتا ہے. علم حاصل کر علم، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا علم العلم تعلم، علم سیکھنے سے آتا ہے. کوئی ہم سے بڑا ہے اور ہم سے آگے ہے، ہم اسے علم سیکھیں، اس سے علم سیکھیں اور ہم دوسروں کو سکھائیں، یہ سلسلہ ہمیشہ رہے گا. اور حقیقت میں ڈرنے والے لوگ تو علماء کرام ہیں. ان من عباد العلماء، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والے علماء ہیں، جو دین کے بارے میں جانتے ہیں، اسلام کے بارے میں جانتے ہیں، اسلامی تعلیمات کے بارے میں جانتے ہیں. اگر آپ عالم دین ہیں یا علماء کی بات کو سنتے ہیں اور تعلق رکھتے ہیں، دلچسپی رکھتے ہیں، تو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. میرے اسلامی بھائی، اور دنیا میں اگر علم زیادہ کوئی قیمتی چیز ہوتی، آپ نے بھی پڑھا یا شیخ عبد القبیر صاحب نے فرمایا کہ علم کے اضافے کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سکھائی ہے، اور بھی جتنی علم میرے پروردگار میرے علم میں اضافہ کر دیا. دنیا میں کوئی چیز ہے علم کے علاوہ جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اضافے کی دوران درخواست کی ہو، سکھلایا ہو کہ اضافہ کر دیں؟ امام قرطبی امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ لو کان لنا شیء اشرف من العلم لأمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم أن يسأله المزيد منه كما أن يستزيده من العلم. فرمایا کہ اگر علم سے افضل کوئی چیز ہوتی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو اس میں اضافے کے لیے دعا کرنا حکم دیتا، جس طرح جیسا کہ اس نے علم میں اضافے کے لیے دعا کھلائی ہے، دعا کی درخواست کی ہے، دعا کا ترغیب دلائی ہے. تو لیکن ہے نہیں، علم سے افضل کوئی چیز نہیں ہے. ہم علم حاصل کرتے ہیں یہ بہت بڑی چیز ہے. ہمارے جامع سلفیہ کے سامنے ایک ڈاکٹر تھا، چکرورتی ہے ابھی، تو اس کا ایک ساتھی راستے سے گزر رہا تھا، تو اس نے بڑے حسرت و افسوس کی نگاہ سے دیکھا اپنے ساتھی کو. لوگوں نے کہا کہ آپ کو کیا فکر ہے، آپ کو بے شمار دولت کماتے ہیں. ڈاکٹر نے کہا کہ دولت سے کچھ نہیں ہوتا، دولت سے کچھ نہیں ہوتا، دولت آج ہے ختم ہو جائے گی، لیکن علم ایسی مضبوط چیز ہے کہ ختم نہیں ہوگی. علم ایسی مضبوط چیز ہے کہ ختم نہیں ہوگی. علم تو باقی رہے گا، اس کا نام باقی رہے گا، اس کا نام روشن رہے گا. ہم ختم ہو جائیں گے، ہمارے دولت ختم ہو جائے گی. میرے اسلامی بھائی، اسی لیے اسلام علم کی ترغیب دلاتا ہے، علم کی ترغیب دلاتا ہے کہ علم سیکھو اور سکھلاؤ اور اس کی نشر و اشاعت کرو، اس کو پھیلاؤ اپنے بھائیوں. میرے اسلامی بھائیوں، قرآن کریم و حدیث کا علم ہی دراصل حقیقی علم ہے. انبیاء کرام کے صحیح وارث وہی ہوگا جو قرآن حدیث کا علم سیکھے گا. میرے اسلامی بھائیوں، آج کے اس پروگرام کا وہ پروگرام تحریری تھا، اس میں مقابلے کا انعام تھا، مقابلے کا پروگرام تھا. اور آج کی دنیا مقابلہ جاتی دنیا ہے، ہر چیز میں مقابلہ ہے، کھیل کود میں مقابلہ، علم میں مقابلہ، تجارت میں مقابلہ، اور قرآن حدیث میں مقابلہ ہی مقابلہ ہے. اور اگر مقابلہ نہ ہو تو آگے بڑھنے کا جذبہ نہ ہو. ہمارے بچے جو تقریر کرتے ہیں، ہر بچہ یہ سوچتا ہے کہ ہمارا پہلا نمبر آیا ہے، اپنے حساب سے وہ محنت کرتا ہے اور محنت میں کتنا کامیاب ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں یا ہم دیکھتے ہیں یا وہ دیکھتا ہے. تو علم حاصل کرنا، اس کو سیکھنا اور سرعمل کرنا یہ تو ضروری ہے، اور اس کے لیے مقابلہ بھی ضروری ہے. ابھی جامع سلفیہ میں شعبہ حفظ کا مقابلہ ہوا، پہلا انعام 10,000 تھا، ایک متوسط اولا کے طالب علم نے وہ انعام حاصل کر لیا، پورے قرآن کریم میں شریک ہوا اور نیچی جماعت کا طالب علم ہونے کے باوجود بھی اس کے 10,000 کا انعام حاصل کر لیا. اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے اور محنت اور صبر کا نتیجہ ہے. بغیر محنت کی کوئی حاصل نہیں ہوا، بڑے بڑے طالب علم کا نمبر نہیں آیا، انہیں وہ درجہ حاصل نہیں ہوا جو ایک
متوسطہ اولا کے طالب علم حاصل ہوا اور اس نے 10,000 کی عظیم اور خطیر رقم حاصل کر دی. تو میرے اسلامی بھائیو حاصل کرنا محنت کرنا بہت ضروری ہے اور اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان پاکستان سے الگ ہو گیا ہے, پاکستان ہندوستان سے الگ ہو گیا یا دو حصوں میں بڑھ گیا. وہاں ایک میٹنگ ہوئی پاکستان میں, ایک میٹنگ ہوئی تو بڑے بڑے سائنسداں وکلا علماء اور فضلاء اور فارمر وغیرہ وغیرہ سب کی شریک سب شریک ہوئے اور ان لوگوں نے اپنی اپنی رائے کا اظہار کیا, اپنی باتیں انہوں نے بتائی کہ پاکستان میں ایسا ہونا چاہیے ایسا ہونا چاہیے ایسا ہونا چاہیے. اس میں ایک پہلوان صاحب بھی تھے, راما پہلوان, جنہوں نے بہت ساری کشتیاں ماری ہوں گی, بہت سے لوگوں کو پٹھنیں دی ہوگی, لیکن جب ان کو بولنے کے لیے کہا گیا کہ راما پہلوان آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے آپ کا کیا خیال ہے, تو وہ بمشکل تمام اٹھے اور پسینے سے سرابور ہو گئے, پورا جسم پسینے میں ڈوب گیا اور صرف اتنا کہہ سکے کہ اب تک لوگوں نے جو باتیں کہی ہیں میں اس کی تائید کرتا ہوں. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے جنہوں نے اپنا علمی جواب نکلایا تقریر کے ذریعے سے, تحریر کے ذریعے سے, قرآن مجید کے تلاوت کے ذریعے سے, کوئی معمولی چیز نہیں ہے, ایک بہت بڑا پہلوان وہ کام نہیں کر سکا اور وہ اپنی زبان سے چند الفاظ نہیں نکال سکے, اپنی رائے نہیں پیش کر سکا. یہ کہنے پر اتفاق کیا کہ لوگوں نے اب تک جو باتیں کہی ہیں میں اس کی تعریف کرتا ہوں. تو یہ جو مدارس ہیں اس میں طلبہ کو سکھایا جاتا ہے, پڑھایا جاتا ہے, ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ وہ کل کے دائی ہوں, کل کے مبلغ ہوں اور اسلام اور اسلام کی تعلیم کو پیش کرنے والے. کتنی ضرورت کے ساتھ, کتنی عمر کی ہمت کے ساتھ یہ بچے پڑھ رہے تھے اور مقابلہ آرائی کر رہے تھے, بغیر اس کو ہو نہیں سکتا. اور علم حاصل کرنے کی بہت ساری چیزیں چاہیے. شاعر کہتا ہے کہ اخیر لن تنال العلم الا بستر سوبی عن تفسیر البیان تکاؤن وحرص واستحاب وبلاد وانشاد الاستاذ مسعود زمانی. میرے بھائی بھی نہیں حاصل کرتے مگر چھ چیزوں میں کیا دکا ہوں واحد سے جان دینی چاہیے, دکا ہونی چاہیے اور حرص اور لگن ہونی چاہیے, خواہش ہونی چاہیے, وہ اشتہار ہو محنت توجہ پبل حق اور دوشا وہ انسان کو سازی اور استاذ کی مدد, استاد کا احترام اور استاد کی عزت وصول و زمانی اور ایک لمبے زمانے تک آپ کو علم حاصل کرنا ہوگا. کوئی 6 سال, کوئی 8 سال, کوئی 10 سال علم حاصل کرتا ہے تو ایک عالمی بھی بنتا ہے, اچھا عالمی بنتا ہے, مفتی بنتا ہے. ضروری ہے کہ ہم محنت کریں اور یہ بھی خیال رہے کہ ہم اپنے اساتذہ کرام کا احترام کریں, اپنے اساتذہ کرام کی ہم عزت کریں تاکہ ہم کبھی ہمیں علم حاصل ہوگا. علم میں کوئی معمولی چیز نہیں ہے کہ علم حاصل کریں اور ہم لاپروانی بھی کریں, ہم گناہ بھی کریں, ہم برا کام بھی کریں, نہیں سکتا. علم حضور کے ساتھ ساتھ آپ کو معاشرے سمجھنا ہوگا, آپ کو برائی سمجھنا ہوگا, آپ کو غلط کاموں سمجھنا ہوگا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نام آپ کو سنا ہوگا, بہت بڑے عالم و فاضل انسان تھے, دنیا میں بڑی تعداد ان کو ماننے والی ہے. انہوں نے اپنے استاد امام وقتی سے شکایت تھی, سوئے حافظہ کی نیازے حافظے کی کمزوری تھی. وہ کہتے ہیں کیا شکو تو الا وقی انسو حفظی فاوسانی الا ترکل معاسی. میں نے اپنے استاد محترم حضرت وقی سے رحم اللہ سے شکایت تھی کہ میرا حافظہ کمزور ہو گیا ہے, تھوڑا خراب ہو گیا, خرابی آ گئی. تو انہوں نے کیا کہا, فاوسانی الا ترکل معاسی, معاشی اور نافرمانی کو چھوڑنے کا حکم دیا کہ کوئی غلط کام نہ کرو, خراب نہ کرو, خراب کام نہ کرو. آج دینی مدارس میں طلبا اپنا جو ہے موبائل سے راتوں کو جاتے ہیں, نہ معلوم کیا کیا دیکھتے ہیں. ان سب چیزوں سے احتراز کرنا ضروری ہے, بچنا ضروری ہے, تبھی آپ کو پختہ سالڈ علم حاصل ہوگا, مستحکم علم حاصل ہوگا. اور کیا کہا امام وقی نے,
شغوت الى وجهه سعد فاوصاني الى ترك المعصيه فان العلم نور من اله وان العلم لا وان فان العلم نور من اله وان نور لا يدعك قال ياسين كها العلم نور ہے علم اللہ کا نور اور اللہ کا نور کسی عاصی اور نافرمان انسان کو عطا نہیں ہوتا اگر کچھ عطا ہو جائے تو اس میں پختگی نہیں ہوگی اچھائی نہیں ہوگی میری اصلاحی عمر اور جب آپ مدرسے میں ہیں تو آپ چھوٹے بڑے سبھی ایک ساتھ رہتے ہیں سب کو اپنا بھائی سمجھیں میرے محبت سے رہیں اتفاق اتحاد سے رہیں اور چھوٹا بڑے کا احترام کریں اور بڑا چھوٹے سے شفقت و مہربانی سے پیش آئے تب یعنی کام ملے گا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من لم یرحم صغیرنا من لم یرحم صغیرنا ولم یؤخر کبیرنا فلیس منا جو چھوٹے پر شفقت و مہربانی نہ کرے ہم بڑے ہیں ہمارے اندر چھوٹے لوگ ہیں تو ہمارا اخلاقی فرض ہے کہ ہم ان کے ساتھ محبت کریں پیار کریں اور ان کی دیکھ ریکھ کریں کر رسول اللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق جی دیکھیے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہترین اخلاق کے مالک تھے آپ بچوں کو بھی سلام کرتے تھے جب بچوں سے گزرتے تھے تو ان کو بھی سلام کرتے تھے ان سے محبت کرتے تھے ان سے پیار کرتے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بچوں سے پیار کرتے تھے ان کو بوسہ دیتے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک گوپ جایا اور ان کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار کیا اور بوسہ لیا تو صاحب نے کہا کہ آپ لوگ بچوں کو بوسہ دیں ان نلی اشرم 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 الورد ماقل ماقبل میرے پاس 10 بچے ہیں میں نے ان کو آج تک بوسہ نہیں لیا اللہ نے رسول نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل سلامت پیش کی ہے تو میں اس کا ذمہ دار نہیں میں نہیں کر سکتا کہ چھوٹے بچے ہیں جو ادارے میں احسان کرنے میں محبت کرنا اور چھوٹے بچوں کا اخلاقی فرض ہے کہ بڑوں کا احترام کریں اپنے بڑے بھائی کو برابر سمجھیں اپنے باپ والدین کو برابر سمجھیں میری اسلامی بھائی کو یہ چند باتیں تھیں اور باتیں تو آپ نے بہت ساری سنی ہمارے محرم شیخ عبدالکبیر نے بڑی ہندی ہندی باتیں آپ کو بتائی ہیں اور باتیں بتاتی جائیں گی لوگ بتاتے رہیں گے آپ سننے کے بعد اس پر عمل کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو دن دنی اور چونی ترقی ادا فرمائے اس مدرسے کو ترقی ادا کرے آج یہ مدرسہ اتنا بڑا ہے تو اگر اور بلند ہو جائے اس کے اور زمین جائیداد ہو جائے اسے جگہوں میں ٹکل جائے شفٹ ہو جائے اس کے لیے ہمیں قربانی دینی ہوگی ہمیں تعاون کرنا پڑے گا ہر ایک کو تعاون کی جائے گا میں کہے گا تو ہم مسلمانوں کے کاروبار کر سکتے مارش بنائے بھی کرنے دیں تجارت بھی کرنے دیں صحت حاصل کرتا ہے بھگوان اے اللہ جب تک ہم مسلمانوں کو دوسرے زندہ رہے اسلام زندہ رہے اور ہمارا خاتمہ ایمان ہو واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ شیخ محترم کا بڑا ہی نصیحت آموز اور بڑا ہی قیمتی خطبہ صدارت سماعت فرما رہے تھے آپ آئے آپ نے اپنا وقت دیا اور قیمتی وقت صرف کیا اس کے لیے ہم آئے ہوئے تمام مہمانان گرامی کے بہت شکر گزار ہیں اب اسی شکریہ کے ساتھ اس پروگرام کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے ساتھ ہی اس بات کا اعلان کیا جاتا ہے کہ مدرسے کے جو بچے ہیں ان کا کھانا ان کے کمروں میں پہنچا دیا گیا ہے نیچے اوپر مہمانوں کے کھانے کا انتظام ہے یہاں بیٹھنے کی کوشش نہ کریں وہ اپنے کمروں میں چلے جائیں باہر سے آئے ہوئے مہمانان گرامی یا جو اس پروگرام میں شریک ہیں ان کے کھانے کا یہاں پر انتظام ہے نیچے ترتیب کے ساتھ بیٹھ جائیں اور کھانے کا یہ سلسلہ اوپر بھی چلے گا وہاں بھی ترتیب لگا کر کے بیٹھ جائیں اور اس پروگرام کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ